بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی یہ خواہش رکھتا ہو کہ قیامت میں اپنا اعمال نامہ دیکھ کر خوش ہو، تو اسے چاہیے کہ استغفار کثرت سے پڑھا کرے. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی. استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی. آپ دوستوں نے اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کرنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.